السلام علیکم ناظرین، میں ہوں سہیل احمد، اور جیسا کہ آپ کو پتا کہ ہر بار میں نئی نئی چیزیں لے کے آتا ہوں آپ کے لیے، اور آج بھی یقیناً میں آپ کے لیے بالکل نئی چیز لے کے آیا ہوں۔ آپ نے شیخوں کے بارے میں تو سنا ہوگا کہ شیخ جو ہیں وہ کسی کو کچھ کہلاتے نہیں ہیں، اور میں بھی اس بارے میں سن چکا ہوں، پر میں اس چیز کے اوپر ایگری نہیں کرتا تھا، رلائی نہیں کرتا تھا کہ ایسا ہو سکتا ہے۔ پر آج چونکہ میں آپ کو دکھاؤں، اگر میں ایک ڈھابے پہ آیا ہوں یہاں پہ سموسے پکوڑے کھانے، کیونکہ آج بجٹ ذرا کچھ کم ہے، تو شیخ صاحب ہمارے ساتھ بدقسمتی سے آئے ہیں، اور شیخ صاحب سے اگر ہم نے کہا کہ یار آپ کچھ کنٹریبیوٹ کر لیں، 20 روپے کر لیں کنٹریبیوٹ، تو شیخ صاحب کنٹریبیوٹ نہیں کر رہے۔ آپ کو شیخ صاحب سے ضرور ملانا چاہوں گا تاکہ آپ کی شکل دیکھیں۔ شیخ صاحب شکل دکھا دیں، پھر ملے گئے، اور اپنے اس ویڈیو پہ جتنے شیخ ہیں سب کو ٹیگ کریں اور اس پہ شیخ پہ لالچ بھیجیں۔